बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, मुल्क बचाना है तो इमरान खान का सर कुचलना होगा। एक ऐसी साजिश, घिनौनी साजिश इस वक्त तैयार की जा रही है। एक मरतबा फिर से इस मुल्क को एक ऐसी बहरानी कैफियत में धकेलना चाहते हैं वक्त की हुकूमत। मैं आपको आज बड़े डिटेल से बताने वाला हूं कि एक और जो अहम प्लान इमरान खान के खिलाफ इस वक्त तैयार किया जा रहा है, जिसको सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि आखिर इस मुल्क में एक शख्सियत को आप शिकस्त मैदानी जंग में नहीं दे सकते तो क्या आप उनको मारने के प्लान करते हैं। और फिर एक ऐसी ताकतवर और कदावर शख्सियत की तरफ से ये कहना कि मुल्क को बचाना है तो इमरान खान का सर कुचलना होगा, ये वो आखिरी हद है जिसे पार करने की कोशिश की जा रही है। मैं डिटेल से आपको इस हवाले से बताऊंगा कि ये बयान किसका है, ये स्टेटमेंट किसका है और ये कौन से ऐसे ताकतवर शख्सियत का है। इसके अलावा जो राना सनाउल्लाह ने एक बयान दिया है कि हम 5 MPs को गायब करेंगे, इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा अहम एक्शन लिया है और इस एक्शन के हवाले से मैं आपको आगाह करूंगा कि फवाद चौधरी ने कहा कि राना सनाउल्लाह पर किस किस्म की पाबंदियां आयद हो सकती है जैसी उनकी हुकूमत आएगी, तो इससे भी मैं आपको आगाह करूंगा। आपने मेरे साथ रहना, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहें। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं मौजूदा जो सूरत हाल है, इसमें इमरान खान को शिकस्त देना 14 पार्टियों की अब बस की बात नहीं रही। तो अब वो क्या करने जा रहे हैं, मुख्तलिफ तरीकों से इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। कभी ये स्टेटमेंट आता है कि 5 MPs को हम गायब करेंगे, कभी ये स्टेटमेंट आता है कि मुल्क को बचाना है तो इमरान खान का सर कुचलना है। भाई, इमरान खान को इस वक्त पब्लिक सपोर्ट हासिल है, इमरान खान को पसंद कर रहे हैं पब्लिक, इमरान खान को वो तारीखी सपोर्ट हासिल है जो एक ज़माने में भुट्टो को हासिल हुआ करती थी। लेकिन अब चूंकि आप उनको शिकस्त देने के काबिल नहीं रहे, तो अब क्या बयानात आ रहे कि हम मुल्क को बचाना है तो इमरान खान का सर कुचलना है। अब ये वो अहम स्टेटमेंट है कि जिसे सिर्फ सुनते ही आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुछ लोग जो इमरान खान के जान लेने पर उतरे हुए हैं, इनको किस किस्म की परेशानी का सामना है। ये पूरा स्टेटमेंट सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूं। वो क्या लिखते हैं, ताकतवर शख्सियत, कि बहुत मजाक हो गया, अब या तो इमरान नियाजी की सियासत बच सकती है या फिर पाकिस्तान बच सकता है। इमरान नियाजी ने इस मुल्क में इंतशार फैलाने के अलावा और कुछ नहीं किया। इस वक्त मुल्क दिवालिया हो चुका है और होलनाक बहरान मुल्क को कैसे लपेटने के लिए आ रहा है। दूसरी तरफ इस खतरनाक सूरत हाल में इमरान खान की सियासत होने का नाम ही नहीं ले रही। असल जुमला ये है कि इमरान खान की जो सियासत है वो इन 14 खानदानों के पीछे जो आजकल PDM के शक्ल में है, इनके खिलाफ है और पब्लिक इनके साथ है। लेकिन अभी क्या कहते हैं कि मुल्क का दिवालिया कर दिया। 30 सालों से आप लोग हुक्मरानी करते रहे, आपको पता था कि मुल्क आपसे संभलने वाला है नहीं, लेकिन कसूरवार इमरान खान है। आगे वो क्या कहते हैं, सबसे पहले मैं ये पढ़ता हूं फिर इसका प्रचार करते हैं। इमरान नियाजी के पीछे चले तो सूरत हाल वही मशरिक पाकिस्तान वाली होगी। इमरान नियाजी की वजह से पिछले 5 माह में मुल्की निज़ाम मफलूज है। ये वाहिद शख्सियत है जो बोल रहे हैं कि इमरान खान के पीछे चले तो मुल्क का जो बेड़ा है वो मशरिक पाकिस्तान जैसा होगा। मतलब एक वाहिद जमात है जो इस वक्त चारों सूबों में एग्जिस्ट करती है, बशमूल कश्मीर एंड गिलगित बल्तिस्तान। वो ये नारा नहीं लगाता कि जाग पंजाबी जाग, वो ये नारा भी नहीं लगाता कि पुख्तुरिस्तान, वो ये नारा भी नहीं लगाता कि सिंधु देश, वो ये नारा भी नहीं लगाता ग्रेटर बलूचिस्तान। वो सिर्फ और सिर्फ ये नारा लगा रहे कि एक पाकिस्तान, लेकिन इमरान खान मशरक़ी पाकिस्तान बना रहा है। इतने गिरे हुए ये लोग हैं जो ये बात कर रहे हैं। आगे वो क्या कहते हैं, तबाहाल मईशत ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। अगर आज इसकी डिमांड मंजूर कर ली जाए, इमरान नियाजी के पीछे चले तो सूरत हाल वही मशरक़ पाकिस्तान वाली होगी। इमरान नियाजी की वजह से पिछले 5 माह से मुल्क की निज़ाम मफलूज है और इसकी तबाहाल मईशत पर सियासत ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। अगर आज इसकी डिमांड मंजूर कर ली जाए, जब तक इलेक्शन होगा तब तक मुल्क बर्बाद हो चुका होगा। और अगर इसे हुकूमत पंजाब दे दी तो वो एक बार फिर इसे लश्कर लेकर मरकज़ पर चढ़ दौड़ेंगे। रियासती इदारों को अब मौज मस्ती से बाहर आकर इस फितने का सर कुचलना होगा। ये क्या बता रहा है कि रियासती इदारों को अब सामने आकर इस फितने का सर कुचलना होगा, जिसे परों चढ़ाकर उन्होंने इस मुल्क को दिवालिया होने पर ला खड़ा किया है।
اب جب ایک قومی حکومت ملک بچانے کی کوشش کر رہی ہے، مذاق ہے۔ اب جب قومی حکومت، یہ کون سی قومی حکومت؟ اپنے مفادات، اپنے کیس ختم کرنے کے لیے، اپنے کیس ختم کرنا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کی ہم مفاد میں کر رہے ہیں سب کچھ؟ اب نیب میں ترامیم کر کے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ملک کو بچا رہے تو جناب یہ آپ کے خام خیالی، اس ملک کا کباڑہ تو آپ لوگوں نے کیا ہوئے، آپ بات کیا کر رہے ہیں؟ ایک قومی حکومت ملک کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کے راستے میں روڑے اٹکانے والوں کو معاف نہیں کیا جا سکتا۔ اب اگر ملک بچانا ہے تو پوری طاقت کے ساتھ تحریک انصاف اور اس کے پراپیگنڈا مرکزوں کا سر کچلنا ہوگا۔ یہ اب پاکستان کی زندگی اور موت کی بات ہے۔ اب ریاستی اداروں نے عمران نیازی اور تحریک انصاف کے پراپیگنڈے کی زبان نہ کاٹی تو ملک کی بقا خطرے میں پڑ جائے۔ ملک کی بقا خطرے میں نہیں، لیکن آپ لوگوں کی خاندانوں کی بقا خطرے میں پڑ سکتی ہے اگر اس کا سر بھی آپ نے کچل دیا۔ آپ اگر یہ سمجھتے کہ دوبارہ عمران خان کی وہ بات کی بوتل یہ جو جن ہے، یہ جس بوتل سے باہر آ چکا ہے اب اس بوتل میں دوبارہ نہیں جائے گا، اب آپ لوگ ختم شد۔ اب آپ لوگ جس طریقے سے سیاست کرتے تھے وہ سیاست کا ٹرینڈ ہی اب ختم ہو چکا ہے۔ اب جس طریقے سے اس قوم کی خون پسینے کی کمائی آپ اپنے پیٹوں کے اندر لے جایا کرتے تھے، اب وہ وقت بھی ختم ہو چکا ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اب آپ یہاں پر ٹک بھی نہیں سکتے، ایک ایک کر کے سارے بھاگیں گے۔ ایک طرف ملک کے حالات خراب ہو رہے ہیں، دوسری طرف تحریک انصاف آتش بازیاں کر رہی ہے۔ جتنے حالات خراب ہوتے ہیں وہ اتنا زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ اب یا تو عمران نیازی اور تحریک انصاف بچے گی یا پھر یہ ملک بچے گا۔ اگر اسی طرح عمران نیازی میں انتشار پھیلاتا رہا تو ملک کا پھر خدا ہی حافظ۔ لیکن اس کو میں دوسرے طریقے سے دیکھتا ہوں، اگر اسی طریقے سے پی ڈی ایم کے ہاتھوں میں یہ ملک جاتا رہا تو پھر ملک کا خدا ہی حافظ۔ کیونکہ قومی مفاد اگر ان کا ہوتا تو سب سے پہلے یہ کیا کرتے؟ ملک کے لیے کوششیں کرتے، لیکن انہوں نے آتے ہی پہلا کام کیا کر دیا؟ نیب کا کلا کما کیا۔ جو ان کے کیسز وہاں پر چل رہے تھے، انہوں نے کیا کیا؟ وہاں پر ترامیم کر دی تاکہ ان کے چوری چکاری کو نہ پکڑے جا سکے۔ انہوں نے وہاں پر کیا کیا؟ تمام جتنے بھی سینئر آفیسرز تھے، جو ان کے انویسٹیگیٹو آفیسرز تھے، ان کو ٹرانسفر کر کے آگے پیچھے کر دیا۔ انہوں نے آ کر کیا کیا؟ سب سے پہلے اپنے لیے تمام تر راہیں ہموار کر دی۔ راہیں ہموار کرنے کے بعد اب یہ کہتے ہیں کہ ہم ملک کا کر رہے ہیں۔ کچھ شرم، کچھ حیا، کسی قسم کا تھوڑا بہت اگر ہوتی تو ظاہر سی بات ہے یہ تمام تر گفتگو نہ کرتے۔ اب یہ تمام چیزیں ان کے لالے پڑ چکی ہیں، اب یہ تمام چیزیں ان پر آ چکی ہیں، اب یہ تمام چیزیں ان سے کنٹرول نہیں ہو پا رہا۔ اب یہ تمام چیزیں اپنے خاندانوں سے نکل کر پہلی مرتبہ ان کو آفت آ پڑی ہے کہ ایک قوم کو ہو کیا گیا ہے، ان سے اب جواب وہ مانگ رہی ہے۔ تب ان کو اب پتہ لگ چکا ہے کہ آخر ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اب جناب آتے ہیں رانا ثناءاللہ کی گفتگو پر۔ یہ شخصیت جو ہے نا جس سے میں بات کر رہا تھا، میں ابھی نام اس لیے نہیں لے رہا کیونکہ آنے والے کچھ دنوں میں اس حوالے سے مزید بھی انویسٹیگیشن کر رہا ہوں تاکہ تمام چیزیں آپ تک پہنچائی جا سکے۔ لیکن اس کی ایک سٹوری جو آفیشیل ویب سائٹ پر چھپی ہے، جو میں نے آپ کو پریزنٹ بھی کر دی، یہ تمام تر سٹوری ہے، اور اس نے واضح طور پر کہا کہ اگر ملک بچانا ہے تو سر کو چلنا ہوگا۔ یعنی اپنے مفاد کے لیے آپ ان لوگوں کا، یہ تو دیکھیں کمزور لوگ ہوتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے وہ ان کے خلاف میری طرح پہلے آواز اٹھا دیتے تو اس طرح سر کچل کے وہ ختم کر دیتے تاکہ آواز ہی نہ رہے۔ اب عمران خان کا یہ لوگ کچھ کر نہیں سکتے، عمران خان کے نہ ان کو مار سکتے، کچھ کسی بھی طریقے سے ان کو نہ روک سکتے ہیں، نہ ان کے زبان بندی کر سکتے، کسی قسم کا ان کے لیے کچھ کر نہیں سکتے۔ تو اسی کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ کانفیڈنٹ بھی ملا، اور لوگ اب سوشل میڈیا پر ان کے خلاف بول رہے ہیں، ان کے خلاف بغاوت کر چکے ہیں، ان کے چوری چکاری کو بے نقاب کر رہے ہیں، ان کو ایکسیپٹ نہیں کرے۔ تو اب یہ کیا کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ان کا سر کچلا جائے، بعد میں وہ دیکھیں گے، لیکن وہ اب کر نہیں سکتے۔ اب رانا ثناءاللہ نے جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں بھونگی قسم کی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، اس سٹیٹمنٹ میں وہ کیا کہتے ہیں کہ اگر ہم نے 5 بندے غائب کر دی تو پھر وہ کیسے ایم پی اے بنیں گے۔ سپریم کورٹ میں جب یہ ڈیسیجن ہو رہا تھا تو سب سے پہلے وہاں پر کیا گیا کہ آپ الیکشن کریں، الیکشن کے بعد جو بھی میجورٹی جس کے پاس بھی ہوگی وہ چلا جائے گا۔ اب صاف طور پر لگ رہا ہے کہ گولڈن جو میجورٹی ہے وہ تحریک انصاف کے پاس آ چکی ہے۔ اب اگر آپ زور زبردستی کرنا چاہ رہے ہیں یا کسی کو غائب کر کے یا کسی کو پیسے جگاری دے کر آپ اگر یہ کرنا چاہ رہے ہیں تو میرے خیال میں کب تک آپ کریں گے؟ پھر وہ سسٹین ہو جائے گا؟ نیور، کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ تو اس پر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ جناب دیکھیں ہم 5 بندوں کو غائب کر سکتے ہیں۔ اس پر فواد چودھری نے جواب دیا کہ اگر آپ اس طریقے سے بندوں کو غائب کریں گے تو ہم آپ پر پنجاب میں پابندی عائد کر دیں گے۔ اب یہ انٹرسٹنگ سچویشن ہے، جو پہلے تک کے پی کے سے پنجاب میں انٹر ہونے کے لیے این او سی لینا پڑتی تھی، ان سے کچھ وزراء پر ان نے پابندی عائد کی، اب کچھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما پر اب وفاقی وزیر کو بھی این او سی لینی پڑے گی، اور یہ ٹسل اب آگے تک بڑھ چکی ہے۔ لیکن ان تمام چیزوں کا ایک واحد حل جو اس وقت ہمیں
اور سب کو اس وقت یہ نظر بھی آ رہا ہے کہ ایک ہی چیز بچا سکتی ہے اس ملک کو، اور وہ ہے عام انتخابات۔ اس طرف نہیں جائیں گے تو ملک اس طریقے سے ڈیسٹیبلائز ہوتا چلا جائے گا، اس طریقے سے ملک میں انتشار پھیلتا چلا جائے گا، اسی طریقے سے ملک کا جو کباڑہ ہے وہ بنتا چلا جائے گا۔ لیکن ہر کوئی اپنے مفاد کے بارے میں سوچ رہے، پاکستان کے بارے میں نہیں۔ تو لہٰذا جو رانا ثناءاللہ کی اسٹیٹمنٹ ہے، اس اسٹیٹمنٹ نے تو ایک نئی بحث چھیڑ دی ہے، اور میری نظر میں یہ آنے والے دنوں میں بطور ثبوت بھی پیش کی جائے گی اگر سپریم کورٹ تک معاملات جائیں گے بھی، اور میرے خیال میں چلے جائیں گے، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ 22 تاریخ کو یہ کچھ ایسا کریں گے۔ دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، بیل آئکن کو پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔ شکریہ۔